کیا نہیں زیادہ ہو گیا ہے؟ ہاں اٹھا لو، پک گئی ہے. اکسا بھی آ گئی ہے، کیا کر رہی ہو؟ ماشاء اللہ مثال ہے ہمارا کہنا، اچھے خاصے بیرون ہو چکے ہیں، اس کی رنگت ماشاء اللہ اچھی خاصی آ چکی ہے. ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں چھولے ایڈ ہو رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ آپ کھانا کھا رہی ہو، کیسے بنے ہیں چھولے؟ مزے مزے کے چھولے. ہاں وہ کچن میں بیٹھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیو، جہاں بھی رہو خوش رہو، آباد رہو، ہنستے اور مسکراتے رہو پھولوں کی طرح. امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں. جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو نیک اولاد دے. جو ہمارے چینل پر نیو ہیں ہمارے چینل کو کر لیں سبسکرائب، لائک، شیئر. چلتے اسی دوارنل ولوگ کی طرف. تو الحمدللہ نئی صبح کا آغاز ہو چکا ہے، ہم بھی حاضر ہو چکے ہیں. تو دودھ جو ہمارا ابھر رہا ہے، اس میں چمچ لگانے کے لیے کوئی نہیں ہے. او وٹیج گیا ہے، وٹیج گیا ہے، دودھ وٹیج گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ دیکھیں دیگچہ فل ہو گیا ہے، چمچ نہیں رکھا، ادھر کوئی بندہ بھی نہیں تھا. ابھی رخسانہ بھاگ بھاگ کے آئی ہے، شکر ہے تھوڑا سا باہر نکلا ہے، باقی اندر کھڑا ہے. ہاں جی السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائی، جہاں بھی رہو خوش رہو، آباد رہو، ہنستے اور مسکرات رہو پھولوں کی طرح. تو الحمد للہ ہم بھی ٹھیک ہیں، گھر میں بچے بھی سب ٹھیک ہیں. اب سب بہن بھائی کی دعا. تو جو ہمارے چینل پر نیو ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر، اچھے اچھے کامنٹ کریں، ویڈیو فور واچ کریں. تو ماشاء اللہ صبح کا ٹائم ہو چکا ہے، تو ہم بھی حاضر ہو چکے ہیں. ابھی ان شاء اللہ کھانے پینے کو کرتے ہیں، آپ سے شیئر کریں گے. آپ سب ہمارے ساتھ رہنا، ویڈیو فور واچ کرنی ہے، ویڈیو کو پک نہیں کرنی. آج جو ہے نا ویڈیو مزیدار ہونے والی ہے. یہ کیا دودھ کا دیگچہ چڑھا رکھا ہے؟ کیا بنایا جا رہا ہے؟ چائے تو نہیں بنائی صبح؟ صبح چائے نہیں بنائی. آپ نے کہا جو آج جو ہے نا ہم کھانے کے ساتھ جو ہے نا روٹی کے ساتھ جو ہے ناشتہ کرنا ہے، چائے نہیں بنانی. تو اسی لیے دودھ رکھا تھا. ابھی میں بوئل کر رہی ہوں، آپ کہتے ہیں کہ ٹھنڈا کر کے پینا ہے، تو اس کو بوئل کر کے رکھ دیتے ہیں. ابھی چائے تو ہے نا گرم لگتی ہے نا، میں نے کہا اس کو بوئل کر کے شوگر ڈال کے میٹھا بنا کے فریج میں رکھ دو، کلفا بنا کے کھائیں گے. ہاں جی وہ صحیح رہے گا. صحیح رہے گا کلفا. ہاں آپ بھی کلفا کھاتی ہو؟ ہاں تو میں تو کھاتی ہوں. اچھا شوق سے کھاتی ہو کلفا؟ مجھے اچھا لگتا ہے. اچھا ہاں جی بشرا کہتے میں بھی کھاؤں گی. ٹھیک ہے سب کھلاؤں گی. یہ سارا کلفا بنا کے رکھ دو. ہاں جی صحیح ہے. ٹھیک ہے دوپہر کو نا سارے کلفا کھائیں گے انشاءاللہ. یہ سارا بوائل ہو چکا ہے. ہاں جی صحیح ہو گیا. ابھی ناشتے کا پروگرام نہیں بنایا، کیا بنا رہی ہو؟ بس ناشتہ ابھی بناتے ہیں. کیا بناتی ہو؟ چھولے. چھولے بنائے جا رہے ہیں؟ ہاں جی. اچھا چھولے ہمارے بوائل ہوئے رکھے ہیں. ادھر جانا ہے، ابھی جانا ہے بنائی کریں گے مسالے کے ساتھ. پھر جانا یہ دیکھو چھولے بوائل کر لیا ہے. ہاں جی ماشاءاللہ بوائل ہو گئے ہیں. بوائل ہو گئے ہیں، بس بھوننے کی دیر ہے. بھوننے کی دیر ہے، پھر روٹیاں مڑاؤ گی. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. جی ابھی جو ہے نا مایو کے لیے تھوڑی سی دودھ نکال دو، وہ کہتا ہے مجھے پتی ڈال کے دو. اچھا چائے والا؟ چائے والا. چلو وہ تو مریض ہے نا. ہاں جی اس کو جیسے روح دیتا ہے ویسے بڑھا دو. صحیح ہے نا. ہاں جی اس میں شوگر ڈال کے رکھ دیتے ہیں، ٹھنڈا ہو جائے گا، پھر جانا فریج میں رکھیں گے. اور صحن میں جو ہے نا جھاڑو وغیرہ لگ چکا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں. ابھی میں نے پنکھے اندر رکھنے ہیں. ایوب خان کی طبیعت کچھ اس طرح سے ہے، جو اس کے جو نا یہ ملے وغیرہ جو نا ابھی چھوٹ رہے ہیں، دوائی کھا رہا ہے ایسے نا. ابھی ناشتہ کرنا ہے آپ نے؟ چلو صحیح ہے. آپ کا ناشتہ؟ میں ناشتہ اس کو دیا ہے، وہ کہتا ہے میں نہیں کھاتا کھیر. نہیں نہیں کھاتا، چائے پیے گا. کہتا ہے مجھے بسکٹ دلا دو، میں اس کے ساتھ چائے ناشتہ. چلو بسکٹ دلا دیتے ہیں ان کو، پھر یہ ناشتہ کرے گا، ہم روٹی اور سالن کے ساتھ کریں گے. چلے میں پنکھے وغیرہ اندر رکھ لوں، دھوپ پہ جل رہے ہیں. ماشاء اللہ جی دودھ بنا کے رکھ لیا ہے. یہ دو ڈول بنے ہیں. ابھی دودھ بھی بچے رکھا ہے. اچھا اور کے برتن میں ڈالیں گے. چلو ڈالو. کیا کر رہے ہو؟ کولر.
اوہ اس میں تھوڑا سا پینے والا پانی بچا تھا، کچرا وغیرہ تھا ہمارے پاس، تو نکال کے اور ڈالا۔ اچھا دھو کے رکھ دیں، پانی ڈالنا ہے اس میں؟ ہاں پانی ڈالا۔ اچھا آپ سے یہ چھوٹی سی چین نہیں اٹھائی جاتی؟ چھوٹی سی ہے، ابھی آپ اٹھاؤ پتہ چل جاتا ہے۔ دیکھیں ابھی چھوٹی کین اٹھا رہا ہے خان صاحب، پورے جنگ جڑی ہے۔ بہت اچھا، ہاں بچ گیا، باہر ہی بیٹھا گیا، ہاں کافی ہے، برف بھی ڈالنی ہے، برف ڈالنی ہے، ہاں جی بس کافی ہے۔ یہ کیا بالٹی برف کی لے آئے؟ یہ برف کی بالٹی ہے، فل فل، ہاں جی۔ ابھی ڈوب گئی، یہ آ گئی، دیکھیں کیسے برف آ گئی، بالٹی بھی ٹھنڈی ہے۔ ہاں وہ یہ بالٹی ادھر سے بھر کے رکھ دیتے ہیں دوبارہ، دوسرے والی اندر لے چلو، دوسرے والی وہ رکھا ہے خیال سے۔ دو مونگرے ڈالنے ہوتے ہیں کیا؟ ہاں ٹھنڈی نہیں ہوتی نا پانی، ٹھنڈا نہیں ہوتا، زیادہ گرم ہوتا ہے۔ تڑکا لگا کے برف چھڑوا کے، اوہو خیال سے، ایوب خان خیال کرو، ٹھنڈا پانی آ رہا ہے، آپ کو مزہ آ رہا ہے، آپ نے نہایا نہیں ہے؟ ہاں آپ کو چاس آ رہی ہے پانی سے، بیٹھا ہے پانی کے ساتھ۔ چلو اس کو اندر رکھنا ہے کیا؟ ہاں اندر رکھ دو، کچن میں، کچن میں چلو رکھ دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو ہے ہم بنائیں گے ناشتہ، پہلے پہلے ہم بنائیں گے چھولے۔ بھوک لگی ہے، بھوک لگی ہے سمیا کو، سمیا ناشتہ نہیں کیا؟ نہیں ناشتہ اس نے نہیں کیا، کیا وہ کھیر نہیں دی ہے، وہ کہتے ہیں ہم نہیں کھاتے۔ اچھا ہاں کھیر نہیں، بالکل نہیں کھاتی آپ؟ نہیں کھاتے۔ اچھا ابھی پلیٹ میں رکھی۔ رخسانہ نے آگ جلا دیا ہے، چولہے میں آگ جو ہے بال رہی ہے، اور ابھی بنا رہی ہے ناشتہ، ابھی کچن میں گئی ہوئی ہے مسالے وغیرہ لینے کے لیے آ رہی ہے۔ ہاں جی پیاز اٹھا لیا ہے، مرچیں اور ٹماٹر اٹھانے ہیں۔ وہ کہاں رکھے ہیں؟ فریج میں رکھے ہیں۔ فریج میں ڈھونڈ کے رکھ دیے، یہ لکا کے رکھ دیے؟ ڈھونڈ کے نہیں رکھا، چھپا کے رکھ دیا، چھپا کے رکھ دیا، اور گرمی ہے نا سوکھ جاتا ہے، اس لیے وہ کولنگ میں رکھ دیا، میں نے کہا تین چار دن جو ہے نا وہ صحیح رکھے رہیں گے۔ صحیح ہو گیا، فریج کھل گئی ہے، دیکھتے ہیں ٹماٹر اٹھاتی ہے، مرچیں اٹھاتی ہے، ساری ساری دیکھیں کتنی اچھی لگ رہی ہیں۔ تیسرا دن ہے ان کو لے کے رکھا ہے، ویسے ویسے رکھی ہے، سبز رکھی ہے نا، ہاں دیکھ یہ تو فریش فریش رکھی رہتی ہے، فریج کا یہی تو فائدہ ہوتا ہے۔ ٹماٹر جو لے آیا تھا کتنے بچے کھا گئے، کتنے بچے ہوئے ٹماٹر؟ بس یہی آپ کے سامنے ہیں، پانچ چھ ٹماٹر بچے رکھے ہیں جی۔ دو کلو پرسوں لیے تھے، دو کلو لیے تھے، بس ایک کلو بچہ رکھا ہے، آدھا کلو۔ یا کچھ احتیاط کیا کرو ٹماٹروں کی، جو ہے نا پھر بچے زیادہ اٹھا کے کھا لیتے ہیں۔ ہم نہیں کھایا۔ کس نے اٹھایا آپ بتاؤ؟ ہم کو نہیں پتا، ان کو پتا بھی نہیں ہے، ان کو پتا نہیں ہے، بس بشرا کو ہم دیکھا تھا، اور جو بچے لے کے جاتے ہیں وہ سامنے تو نہیں لے کے جاتے۔ اچھا بشرا زیادہ کھاتی ہے ٹماٹر، گھر ان سے پوچھتے ہیں بشرا ہے کہاں، وہ بتائے گی، وہ بیٹھی ہے۔ بتلا بشرا، بشرا ٹماٹر کس نے اٹھائے تھے؟ بشرا آپ نے ٹماٹر کھائے ہیں؟ کس نے اٹھائے؟ ہاں چھوڑ دو آپ بتاؤ، ٹماٹر کس نے کھایا ہے؟ کس کس نے ٹماٹر کھائے بتاؤ؟ سمیا نے نہیں کھایا۔ ہاں اور کس نے کھایا؟ چھوڑ، چاچا بھی نہیں کھایا، سمیا بھی نہیں کھایا۔ آپ نے کھایا ہے؟ اچھا ماشاء اللہ مسالے وغیرہ بنا رہی ہو؟ ہاں جی الحمدللہ بنا رہی ہوں۔ پیاز کاٹے جا رہے ہیں؟ پیاز کاٹے جا رہے ہیں۔ بشرا کیا کہہ رہی تھی؟ وہ کہتی ہے میں آپ ہی کے گھر جاتی ہوں تو گیٹ بند ہے۔ گیٹ بند کیا ہوا انہوں نے؟ گیٹ کھول دو تو آپ، وہ کھول لو ایسے لاٹو کو گھماؤ وہ کھول جائے گا، پھول جو کھڑا ہے نا پھول کو گھما دو کھول جاتی ہے۔ اچھا چلو آپ کو میں کھول دیتا ہوں گیٹ، ادھر جاتی ہو؟ ہاں چلو چلو شاہ لے لو، چلو چیزی لینے لینے جاتی ہو لو، چلو آگے دھکو سپیٹ مارو۔ پھر کہاں جا رہی ہو؟ ادھر جا رہی ہوں ٹوکری لینے کے لیے۔ میں لے آتا ہوں، مجھے بتاتی، آپ بیٹھی رہو ادھر،
زیادہ اٹھنے بیٹھنے سے بھی تکلیف ہوتی ہے پتہ ہے آپ کو؟ تکلیف تو ہوتی ہے، کام تو کرنا ہے نا، تو میں جو کھڑا ہوں کیسے لیے کھڑا ہوں؟ یہ کہ کام آپ کو بتاتے رہوں، ہاں مجھے اچھا نہیں لگتا، میں خود کر لیتی ہوں، ہاں بس، ہاں یہ کیا ہے پپا؟ یہ تھوڑا سا کھیر نہیں بچی رکھی ہے، پپا کھا رہی ہو؟ میں نہیں کھایا، ہاں ابو جان کے لیے بنایا تھا۔ ٹوکری کی خاطر گئی ہوئی اندر کچن میں چما تے ٹوکری چان، یہ میں جو آدھر آ گیا میں کو دسا، میں جلد جلد چا دیواں، ٹائم گرم تھینا پے، جیندی یاد نہیں گچی گھٹو وہ آنے کٹ دے، ہاں تے جیندی گچی گھٹی پی اسی آنے نہ کٹے تے کیا کرے سی؟ چھولے بڑکا گدنے، ہاں چھولے بڑکا دے سنے نہ کرے نا، پانی دے باہر کرے نہ وار دے، اچھا ٹھیک ہے چلو پانی کڈوا گنو انہاں دا، گرم گرم پانی نہ کاٹ گن لو، مطلب ٹھڈا چا سکن، ہاں ٹھار ویسے، ادھر سے ڈالا ادھر سے نکلا، واہ جی واہ، یہ کیسا آیا ماحول بنایا ہوا ہے، تو باہر جانے والا اوپر سے ڈالا نیچے سے نکلا، ایسے بھی ہوتا ہے، چھولے جو ہیں ہمارے مزیدار ہیں، دیکھیں ان کی ہو رہی ہے دھلائی، تو انشاءاللہ ان کو اچھے طریقے سے دھو کے نا انہیں کو بھنے دے ہیں، آج کیرے بنے نہیں پی، آج شورے والے بنا مزیدار، وہ ہوں گاڑھا شورا ہو، گاڑھے کا مطلب سمجھتی ہو؟ گھاٹا گھاٹا گھاٹا، پاگل ہوں نہیں لگتی تو نہیں ہو، ابھی ہو سکتا ہے گرمی سے پاگل ہو، کیونکہ میں آپ کو بنا لیا ہے، پاگل بنا رہی ہے مجھ کو، میں نہیں بنا رہی آپ نے بنایا ہے، پاگل بنا دی پئی، اچھا اگو تے چنا تیریا تیرا شکریہ، پاگل بنا دیتا ہے چنا تیرا شکریہ، اگو تے اندا کنی، اگو تے اندے ہون ٹائم کنی، جو بھی ایڈ کر تے پھر تھوڑا جا ایک گرم تھی ویسی وال پیچھے جڑا نا مصالحہ ایڈ کرے سن، چھولے تو مزے تو بوائل تھلا تھن، تے رات اس کو تندور میں جو ہے نا رکھ دیا ہے، تو صبح میں اٹھی تھی تو دیکھا ویسے کہ ویسے رکھے تھے، وہ سوڈا نہیں ڈالا تھا، تو ابھی میں سوڈا ڈالا ہے کیا؟ نہیں ابھی آگ پہ بوئل کیا، اصل میں آگ کم ہوتی ہے نا، ہاں ایک تندور جلایا تھا نا، اگر ہم جلاتے تو پھر زیادہ آگ ہوتی، جلدی بوائل ہو جاتا ہے، ہاں جی پانی جب ابلتا بھڑکتا یہ جلدی بوائل ہوتا ہے، جلدی بوائل ہو جاتا ہے، اس لیے جو ہے نا، تو صبح سے میں نے آگ جلائی تو ابھی تک جو ہے نا اس کی آگ دیکھیں جلی ہوئی ہے، تو ماشاء اللہ اچھے خاصے بوئل بھی ہو گئے ہیں، ہاں پھر جو ہے نا اس کو بنائی کرتے ہیں بناتے ہیں، پھر بنائے گی ان شاء اللہ روٹی، آج کھاتے ہیں چھولے کے ساتھ کھانا، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، ہاں گولے کے ساتھ کھا رہی ہو کھانا، بشرا لے آتی ہے دوبارہ گولا لے آئی ہے، پہلے بھی ایک گولا لے آئی ہے، دیکھو کنگا شنگا نہیں کیا ہے آج، دعا سلام کر لو، ماشاء اللہ آپ بھی ٹھیک ہو ہم بھی ٹھیک ہیں، کس نے اپنا لے کے کھا بھی لیا ہے اتنی جلدی، واہ تم تو بڑی سیانی لگتی ہو، دعا سلام کر لو، اور اکسا اکسا کدھر گئی ہے؟ اکسا وہ گھر نہا رہی ہے، اچھا فریش فریش ہو رہی ہے، آپ کنگا شنگا نہیں کیا آج، آج تم فریش فریش نہیں ہوئی، گرمی تو دیکھو پسینہ تو دیکھو، بشرا فریش فریش ہو بھی گئی ہے، پھر بھی فریش فریش ہوئی ہے نا، پھر بھی ٹھنڈے گولے کھا رہی ہے، پھر بھی اس کو گرمی لگ رہی ہے، کالے چھولے بھی ہیں چٹے چھولے بھی ہیں مرمرے کے چھولے، ہاتھ نہ لگاؤ، ان کے جو ہے نا گندے ہو جاتے ہیں ہاتھ لگانے سے، چھولے ان کے اوپر جو ہے کھمبر سڑ جاتے ہیں، سڑ نہیں جاتے وہ کھمبر ایسے رہتے ہیں، ادھر آؤ گھی ہمارا گرم ہو چکا ہے، ابھی جو ہے نا ہم پیاز ہری مرچیں اور ٹماٹر ایڈ کر رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج جو ہے نا میسی مسالہ میں نے ڈال دیا ہے کیونکہ لیٹ ہو رہی ہے، تو اس لیے میں نے کہا جلدی سے بنا لیں، آج بڑی جلدی ہے، آپ کو بھوک آ رہی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے، دیکھیں
کتنا دھوپ آ گئی ہے، بس کھانے بنانے میں دھوپ خود آ جائے گی، پھر تندور پہ کیسے روٹی بناؤں گی میں؟ ہاں یہ تو ہو سکتا ہے، پھر ٹائم لگتا ہے نا، پہلے روٹی بنا لو پھر بھاجی بنانا، نہیں پہلے سالن بناتے ہیں پھر روٹی بناتے ہیں، سمجھو سمجھو بات کو، پہلے سالن بناتے ہیں بعد میں روٹیاں بناتے ہیں، پہلے سالن بنا کے رکھ دیں گے نا تو روٹی جب بنائیں گے پھر کھانا شروع کر دیں گے، تو روٹی بنا لے پہلے تو سالن نہ بناؤ تو روٹی ٹھنڈی ہو جائے گی پھر اچھی نہیں لگتی۔ ہاں یہ بات سمجھا، آپ چھوٹی ہو ابھی، آپ کو پتہ نہیں ہے نا، جب بڑی ہوگا پھر پتہ چلے گا جو کیسے روٹی بنانی ہوتی ہے، کس ٹائم پہ سالن بناتا بنانا ہوتا ہے تو کس ٹائم پہ جو ہے کھانا کھانا ہوتا ہے۔ ہاں تو بڑی ہو، کتنا کتنا بڑی ہے یہ دیکھو، سمیا سے چھوٹی لگتی ہے، وہ کہتے ہیں بڑی ہے۔ آپ کو ڈا آتا ہے سالن بنانا؟ نہیں میں نہیں کھاتی، آپ کھاؤ۔ ہاں بشرا ادھر بات کرو، آپ سالن بنا لیتی ہو؟ نہیں۔ کیسے بناتی ہو، کیا کیا ڈالنا ہے سالن میں؟ رات ہی بتایا نہیں تھا، مرچ ڈالنا ہے بس، اور ٹماٹر۔ تم جاؤ نہانا ہے، جاؤ ادھر نہا لو کپڑے، اور نیو پہن لینا، کپڑوں کے ساتھ نہا لو۔ لال مرچی جو ہے ایڈ ہو رہی ہے، اتنا ڈالنی ہے لال مرچی، اتنا ڈالنی ہے کہ چار ہی چارے اور کرارے کرارے ہو جائے چھولے، ہاں ہاں مادہ نہ ہو جائے۔ ہری مرچ بھی ڈالی ہے، ہری مرچ تو وہ ڈالی ہے آپ نے، لال بھی ڈالی ہے، نمک پاؤڈر بھی ڈالا ہے، پیاز مرچ ٹماٹر ڈالے ہیں نا، ہلدی بھی تھوڑی سی ڈال دیتی ہو، صحیح ہے، وی آئی پی بن جائے گی ریسیپی۔ اب دیکھنا مسالے کی رنگت کیسی آ رہی ہے، اب مسالے تمہارے کی رنگت ایسی آ گئی ہے نا، کلر دے دیا ہے آپ نے، دیکھو پیارے پیارے کلر دیے ہیں آپ نے، بنائی ہو رہے ہیں۔ ہاں جی مسالے ہمارے کے اچھے خاصے برون ہو چکے ہیں، دیکھیں اس کی رنگت ماشاء اللہ اچھی خاصی آ چکی ہے، ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں چھولے ایڈ ہو رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، چھولے میں نے ایڈ کر دیا، اس کو اچھے طریقے سے براؤن کرتے ہیں، براؤن کرنے کے بعد جو ہے نا اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے تاکہ ہماری روٹی جو ہے نا اچھی خاصی کھائی جائے، یہ جو ہے نا شوربے والے بنانے ہیں۔ ماشاءاللہ چھولے اچھے طریقے سے برون ہو چکے ہیں، ہاں جی الحمدللہ زبردست ہو گئے ہیں، زبردست، آپ دیکھیں وی آئی پی، ابھی پانی چھوڑ رہی ہو، ہاں جی آپ نے کہا شوربہ بنانا ہے، ہاں شوربے والے چھولے اچھے ہوتے ہیں، روٹی اچھی کھائی جاتی ہے، دوسرا آپ کو پتہ ہے فیملی کے حساب سے اتنا بھی سالن بنانا ہوتا ہے نا، ایسے بھون کے رکھ دیں تو کیسے کھائیں گے روٹی کے ساتھ؟ وہ گرم ہوتے ہیں، گرم نہیں یار، وہ صرف چھولے روٹی میں رکھ کے کیسے کھائیں گے، ایسے لگتے جیسے انسان رکھی کھا رہا ہے روٹی، ہاں سخت سخت میدہ کر دیتا ہے چھولا، شوربے کے ساتھ اچھی کھائی جاتی ہے، یہ آپ کو پتہ نہیں ہے اس کا نا، چلو ٹھیک ہے آپ جو ہے نا اتنا پانی ڈالو، اتنا پانی ڈالو بندہ دو دن کھاتا رہے، دو دن کھاتے ہم ایک دن کے لیے بناتے ہیں، بسم اللہ وہ جیسے آپ کی مرضی، ویسے میں نے بات کی ہے، آپ کب سے آپ میری بات کو نہیں ٹھکراؤ گی؟ تو نہیں ٹھکراؤں گی، آپ جو بات کہتے ہیں وہ مان لیا ہے میں نے، وہی کی ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی دیکھ جی فل کر لی ہے، فل کر لی، آ کے دیکھ لینا، چلو آج سارا دن بڑکاتی رہو پھر، بس جان بن جائے گی پھر کھانا، نہیں تو آگ تو جل رہی ہے نا، ابھی ان شاء اللہ اس کو جو ہے نا ڈھکنا دے کے کھڑا دیتے ہیں، پھر چلتے ہیں ایوب کو دوائی پلاتے ہیں، دوائی پلا کے پھر تندور میں آگ جلاتے ہیں، دوائی اس کو نہیں پلائی ابھی؟ نہیں ابھی وہ چائے پی کے گیا ہے نا، ناشتہ وغیرہ کر لیا ہے، ہاں اچھا تو اس کو جو ہے نا دوائی پلانی ہے، پھر دوائی پلا کے پھر تندور جلاؤں گی، تھوڑا سا پانی گرم کر لوں دوائی کے لیے، کر لو، ہاں گرم پانی میں دوائی پینی ہے نا، آ چکے ہیں روم میں ایوب خان کو دوائی پلانے کے لیے، جو دوائی لے آئے تھے وہ دودھ کے ساتھ دینی ہوتی ہے، ابھی اس نے دودھ بوائل کر لیا ہے، ابھی ان کو دوائی دے رہے ہیں، انشاءاللہ آپ سب نے دعا کرنی ہے ایوب خان کی طبیعت فٹ فاٹ ہو جائے، ابھی اس کے چھالے جو ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ہلکے ہلکے سے کھڑے ہوئے ہیں، جو زوم ہوتا ہے زیادہ وہ تو ختم ہو گیا ہے، ابھی وہ یہ حال والے پیچھے جا رہے ہیں، جی
ہم بھی کہتے ہیں ایسے ایسے جو ہے نا جو اندر والے ہیں وہ بھی ضائع ہے جائیں, کیونکہ اندر نہ کھڑے ہو تو پھر دوبارہ نہیں تو عذاب دیتی ہے. ہاں یہ تو ہے. ہاں جی بس اللہ پاک کرم کرے, صحت دے ان کو, سب نے دعائیں کرنی ہیں. جو بھی بیمار ہیں ہمارے دیکھنے والے ان کو اللہ پاک شفا کاملہ آجر مستمل عطا فرمائے. ہم تو سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں اللہ پاک, جو گھروں میں ہیں, ہسپتالوں میں ہیں, جہاں کہیں بھی ہیں, سب کو شفا دے, سب کی پریشانیاں دور فرمائے, سب کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے. اور جس کی اولاد نہیں ہے اللہ پاک اس کو اولاد نارینہ عطا فرمائے. آمین. ہماری دعائیں ہوتی ہیں, ہم تو دعائیں دے سکتے ہیں. ہاں اور کیا کر سکتے ہیں, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ہاں جی ماشاء اللہ جی, کچن میں پہنچے تو دیکھا آٹا بھی ہمارا ماشاء اللہ گوندھا رکھا ہے. اور ابھی جو ہے ہم جا رہے ہیں تھاپیاں وغیرہ لینے. رخسانہ دوائی پلا رہی ہے, ایوب خان کو دوائی پلا لے گی, پھر ہم چلے جائیں گے تھاپیاں لے جائیں گے, پھر ہم تندور جلائیں گے. آہستہ آہستہ ہماری ریسیپی بھی بن رہی ہے, اس کے ساتھ کھانا بھی بناتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. کیونکہ دھوپ بھی زیادہ آ رہی ہے, اس نے دوائی پلا لی ہے, ابھی آ چکی ہے کچن میں انشاءاللہ. ابھی یہ برتن اٹھائے ہوئے ہیں کیسے نہ, ابھی تھاپیاں لینے چل رہے ہیں, آٹا گوندھا ہوتا ہے, تھاپیاں لینے چلتے ہیں. چلتے ہیں تھاپیاں لے جاتے ہیں. بشرا بھی ساتھ چلے گی. ہاں ہاں تو دور نہیں جا رہے ہیں, ادھر بھی جا رہے ہیں. تو آپ بھی ساتھ چلی جاؤ, اس میں کیا بات ہے, ہم آپ کو نہیں روکا. آپ غصہ کر رہی ہو, آ جاؤ میں تندور پہ کیری نکالتی ہوں پھر چلتے ہیں. ہاں کیری نکالو, ہم پانی پی لیں ٹھنڈے ٹھنڈے کولر سے. ماشاء اللہ جی, تندور میں سے کیری مٹی نکال لی ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں باہر, گجکار آ رہا تھا میرے خیال میں, ٹرالی وغیرہ جا رہی تھی. بشرا کہتی ہے باہر ٹرالی جا رہی ہے. ہاں جی وہ جا رہی ہے, وہ مدرسہ بن رہا ہے نا میر بن بھائی کا. ہاں تو اس کی جو ہے نا وہ اینٹیں جا رہی ہے. اچھا ہاں جی جی ہاں ان شاء اللہ بڑا مدرسہ بن رہا ہے. پھر آپ پڑھو گی؟ سب بچے جائیں گے, جگہ کم تھی, یہ چھوٹے بچے نہیں جاتے, اوپر گرمیاں بھی بہت تھی, اور چھوٹا سا جو ہے نا ان میں وہ چھپرا بنایا ہے تو اس میں جو ہے نا بچے پڑھتے تھے. نہیں وہ پورے بھی نہیں آتے تھے, جگہ کم ہوتی تھی. ہاں جی تو اس لیے جو ہے نا بچے چھوٹے بھی نہیں جا سکتے. ہاں ہاں ڈیبو بھی ہے باہر آئے تو ایک بکری یہ جا رہی تھی چرنے کے لیے, ایک اس کے پیچھے بکرا جا رہا تھا, بکری کے پیچھے بکرا, اور ادھر بھی بکری. ہاں ہم نے سمجھا وہ ٹرالی جو آئی ہوئی ہے نا, وہ دیکھیں اینٹوں کی ٹرالی آ گئی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ مدرسے کا کام جو شروع ہے نا. ہاں جی ہم گھر پہنچ چکے ہیں, بشرا آ رہی ہے, ہم نے تھاپیاں لے لی ہیں, تنور میں ڈالنا شروع کر دیا ہے رخسانہ نے. ہاں جی ابھی ماچس اٹھا, ماچس اٹھا کے دو, یہ رکھی ہے چولہے کے ساتھ نہیں نظر آتی, یہ ماچسیں دو رکھی ہیں, ایک اٹھا کے دو. تتی ہے گرم ہے, پانچ روپے کے لیے ہے, دس کی دو ہیں وہ, دس کی دو دی ہے پانچ کی. ہاں تو ملتی بھی پانچ کی ہے, تو ادھر چھ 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 روپے کی دیتے تھے, سات روپے کی دیتے تھے. وہ اندر چلا رہا ہے ایوب, جاؤ وہ ساتھ جا کے اس کے ساتھ بیٹھ جاؤ پھر دیکھتے رہو. او آگ جل گئی, کیسے جل گئی آگ؟ تندور جلا دیا, جب یہ رتا ہو جائے گا نا رتا انگراش انگراش تو پھر جو ہے یہ روٹیاں لگائے گی. کالے پہ نہیں لگاتی, رتے پہ لگاتی ہے. کالے پہ لگتی بھی نہیں, جیسے روٹی لگاؤں گی نیچے گر جائے گی. اچھا ہاں چلو چھولے کو دیکھو, آپ کا چھولا کیسے بھٹک رہا ہے, پھٹک رہا ہے. ماشاء اللہ جی اس نے ڈھکنا کھولا, میں نے دیکھا دیگڑی جو ہے ماشاء اللہ اتنا نہیں ڈالا, وی آئی پی آپ نے شورا ڈالا ہے, مرچیں بھی تر رہی ہیں سبز والی, مجھے دینا میں بہت اچھی کھا لیتا ہوں. اچھا ہاں اس لیے میں زیادہ ہی ڈالی ہے, میں نے کہا یہ سادی مرچی جو ہے نا بوئل ہوئی ہے اچھی لگتی ہے. اچھی لگتی ہے نا؟ ہاں جی صحیح ہے.
چلو یہ بھی سالن بھی تیار ہونے والا ہے، بڑکے گا جب تک ہم روٹی بنائیں گے یہ ریڈی ہو جائے گا، بس ابھی تھوڑی دیر ہے تنور جلنے کی، پھر روٹی لگاتے ہیں۔ آپ سب ہمارے ساتھ رہنا، آپ جو کھانا ہے صبح کا ناشتہ آپ ہمارے ساتھ کھا سکتا ہے، تندوری روٹی اور چھولے کے ساتھ۔ ہاں جی، ابھی ریل گاڑی بھی آ رہی ہے، اس کا شور سنے آپ کو، شور بھی آ رہا ہوگا، پہلے ایک چلی گئی ہے دوسری جا رہی ہے۔ ہاں یہ دوسری جا رہی ہے، کیونکہ اس کا ٹائم ہے، اس ٹائم زیادہ آتی جاتی ہے، جب دن گرم ہو جاتا ہے نا 10 بجے سے بعد جو ہے نا وہ کم آتی ہے، پورا دن نہیں آتی، پھر شام کو 5 بجے پھر شروع ہو جاتی ہے، زیادہ آتی ہے، زیادہ پوری رات اور صبح 8-9-10 بجے تک، کیونکہ ادھر آتی ہے نا سفر سے، پھر صبح ادھر آ جاتی ہیں، کراچی سے آنے والی، یعنی فیصل آباد سے آنے والی، ملتان سے آنے والی، لاہور سے آنے والی، بڑے بڑے سفر ہیں۔ آج گئے تھے نا سعد اور شاہد ادھر سکول میں داخلہ کرانے کے لیے، سعد کا تو وہ بائک کی آوازیں آ رہی تھی، ہارن دے رہے تھے، میرے خیال میں بائک پہ گئے تھے نا، تو بائک پہ گئے تھے، پیدل تو نہیں گئے۔ ہاں بائک پہ کال کیا سبق، کہتے ہیں میں آٹا لے کے آ رہی ہوں، دیکھو میں نے کہا تندور جو ہے بال چکا ہے، آپ جلدی آٹا گوندھ کے لے آؤ، پھر روٹی بنوا لو، ہم تو بنائیں گے، ہم کو تو آٹا ہمارا الحمدللہ رس گیا ہوگا۔ ہاں آٹا رس گیا ہوگا، تندور بھی جلنے والا ہے، بس تھوڑی سی دیر ہے۔ اور بشرا مجھ سے کہہ رہی تھی آپ کہاں جا رہے ہو، میں نے کہا ہم روٹیاں بنانے جا رہے ہیں، روٹیاں بنائیں گے تو آپ کھاؤ گی، ہم آپ کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے، جہاں جائیں گے آپ تو ساتھ جاؤ گی نا۔ ہاں جی، ہم اکیلا، آپ جا کے پنکھے پہ سو جاؤ، چلو چلو ہم آ رہے ہیں، باہر گرمی ہے، تتی ہوائیں چل رہی ہیں، لوکھ گھول رہی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کیا؟ چلو بشرا، نہیں جاؤ، ابھی سو جاؤ، نہیں سونا، کہاں جاتی ہو؟ امینہ سوتی ہو؟ اچھا وہ تو روٹیاں بنائے گی تو پھر سوئے گی، ابھی اس کو دیر ہے، بس میرے اوپر کندھے پہ سوتی ہے ایسے۔ تندور جو ہے ابھی رتا نہیں ہوا ہے، تھوڑا تھوڑا سا اس کا کلر جو ہے آ چکا ہے، رخسانہ چلی گئی دوبارہ تھاپیاں لینے کے لیے، ادھر دروازہ بھی کھٹ کھٹا رہا ہے، دروازہ کھول کے چلی گئی، اوپر سے ہوا جو ہے ٹھنڈی ٹھنڈی چل رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں اتنی ہوا چل رہی ہے، بہترین وی آئی پی ہوا، تو اس کی وجہ سے یہ دروازہ کھٹ کھٹاتا ہے، تو میرے خیال میں رخسانہ بھی آ چکی ہے، میں دروازہ بند کرنے آیا تھا، تو آپ جب گئی باہر تو دروازہ بند نہیں کیا؟ میں آنا تو ہے، آنا تو ہے لیکن بند کر کے جاتی، چوکھا ٹائم لگتا ہے بند کرنے کو، تو میں نے کہا جلدی سے تھاپیا لے کے آتی ہوں، پھر جو ہے نا بند کر کے چلے جاؤں گی اندر۔ اچھا ہاں جی، میں بند کرنے آ رہا تھا، آپ موقع پہ پہنچ گئی، نہیں تو میں بند کر دیتا، نہیں آپ پھر نہیں کھول سکتی دروازہ، نہیں وہ چھوٹی لاک ہوتی تو میں کھول لیتی، جب بڑی ہوتی تو پھر نہیں، میں چھوٹی لگاتا۔ ٹھیک ہے چلو، میں ٹائم سے آ گئی، آپ کا ابھی تک رپتہ نہیں ہوا یار، بس یہ تھاپیاں ڈال، دھوپ ادھر مل رہی ہے، ہو جائے گا پھر گرمی ہو جائے گی، یہ تھاپیاں پتلی ہیں نا۔ اچھا وہ ٹرالی چلی گئی اس اینٹ والی؟ نہیں وہ کھڑی ہے ابھی، ابھی راستہ آگے ریت والی ٹرالی ہے نا، وہ ہٹائیں گے پھر یہ اینٹوں والی جائے گی۔ سبا سے پتا نہیں کیا وہ روٹیاں بناتی ہے کہ نہیں، یہ بھی پتا نہیں، ابھی آئے تو نہیں ہے، نہ کوئی رابطہ کیا ہے، بس بنا لے، بنانے کا ارادہ ہو تو وہ آ جائیں گے بنانے کے لیے، نہیں ان کو پتا تو نہیں ابھی آگ جلائی ہے کہ نہیں جلائی، روز تو ان کو پتا ہے کہ روز روٹی بنتی ہے، ہاں وہ تو ہے، تو پھر کھانے سے بغیر تو کوئی نہیں بیٹھتا، صحیح ہے، تو پھر روز ان کو بلائیں، ہاں ایک دفعہ بلایا چھٹی، بس ایک دفعہ کہہ دیا، ان کو پتا تھا روز بنانی ہے، جو بنانی ہو تو پھر آ جائیں گے، نہیں بنانی تو پھر ان کی مرضی، پھر بھی آپ سے بنوائیں گے، بنوائیں گے تو دھوپ پہ نہیں بناؤں گی، پھر ان کو توے پہ بنا کے کھلاؤں گی، میں تو ان کو کہہ دیا، میں نے کہا بس جب تندور بلتا ہے آپ کو پتا ہے، چلو کال کر کے پتا کرتے ہیں، 7-8 بجے جو ہے نا تندور جل جاتا ہے، آپ جو ہے نا آٹا لے کے 9 بجے آ جائے کرو، صحیح، پھر اس کو روز بلانا پڑتا ہے روز۔ ماشاء اللہ جی، رخسانہ نے جو ہے پیڑے بنانا شروع کر دیا ہے اور روٹیاں لگانا شروع کر دیا ہے، کیونکہ تندور ہمارا جو کلر آ چکا ہے، رتا لال کلر آ چکا ہے، اور روٹیاں بھی آج بہت ہی مزیدار تندوریاں روٹیاں بن رہی ہیں، مزے مزے کی، الحمدللہ ایسے نا۔
پھول والی روٹی جس کے اوپر پھول بنتے ہیں، پھول بنتے ہیں، کیونکہ آگ جو زیادتی ہوتی ہے نا اس میں جلدی روٹی جو ہے نا جل جاتی ہے. آگ ماشاءاللہ اچھی خاصی جل گئی ہے اور تندور بھی ماشاءاللہ اچھا ہے اور سیک بہت خوبصورت روٹی بن رہی ہے. دیکھیں سیک بہت خوبصورت روٹی بن رہی ہے، سیک سے جیسے سیک ہوتا ہے نا زیادہ تو روٹی جل جاتی ہے، یہ جو ہے نا اچھا خاصا سیک ہے اور روٹی بھی اچھی بن رہی ہے. یہ میٹھی روٹی ہوتی ہے، ٹھنڈی بھی ہوتی ہے، توے والی گرم بن جاتی ہے، توے والی روٹی گرم اور کڑوی لگتی ہے، وہ کھائی بھی نہیں جاتی. ایک دو لک میں کھاؤ پھر دل نہیں کرتا روٹی کھانے کا، کہتے ہیں رج گئے. پانی پی رہی ہے فدیاں، ایک ہے دوسری چلی گئی ہے. اچھا وہ دوسری چلی گئی، میں نے کہا کہ وہ بیٹھی ہے، وہ اس سے زیادہ کلر اچھا تھا اس کا، سنہری کلر تھا. ہاں بہت اچھی ہے. اچھا چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری، میں تو ٹٹی ہے، ٹٹی بھی ہے، سفید بھی تھی اور کلر والی بھی تھی، وہ سونی تھی ہے نا. اچھا کیا کرتی ہو؟ ہاں دے دو، پانی زیادہ پیتا ہے نا، سالیوں کے اندر جو ہے نا آگ لگی ہوئی ہوتی ہے. اکسا بھی آ گئی ہے، کیا کر رہی ہو؟ اچھا کھیل رہی ہو، چلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کھیلو کھیلو کھیلو. وہ بھاگ رہی ہے، کدھر جا رہی ہے؟ دھوپ پہ، پیڑ جل جائیں گے. ادھر آ جاؤ، اس کو جھلو جھلو بشرا، دھوپ میں نہ جائے. ہاں وہ دیکھو اپنی ہستی سے زیادہ کام کر رہی ہے، یہ لگ جائے گی پیر پہ، پیر بوتی پہ لگی ہے پہلے. نہ کرو اکسا، اکسا پیر پہ لگ جائے گی، آپ کو پاؤں پہ لگ جائے گی، ایسا نہیں کرنا اکسا. یہ سنتی بھی نہیں ہے کسی کی، وہ دیکھو گاڑی بنا کے بھگا رہی ہے. ماشاء اللہ جی، ساری روٹی تک یہ بان تھال خالی ہو گیا ہے، دیکھ سکتے ہیں. ابھی جو ہے سبا ابھی تک بھی نہیں آئی، ابھی تک نہیں آئی، پھر یہ سیک نہ ختم ہو جائے. چلو ماشاء اللہ آپ نے بنا لیا، عائشہ آ گئے تندور. صحیح ہے ماشاء اللہ، سبا کا آٹا آ گیا ہے، پانچ دترا آٹھ پیڑے بنیں گے، بس آٹھ روٹیاں بناتے ہیں ڈیلی. ہم نے نا رات چاول بنائے تھوڑے سے رکھے ہوئے تھے، میں نے کہا نہیں بناتے روٹی، پھر امی ابو نہیں کھاتے نا چاول، تو میں نے کہا شاید پھر وہ کہے کہ ہمیں روٹی دو، پھر میں نے کہا چلے جو چھ سات روٹیاں بنا لیتے ہیں، جو روٹی کھائے گا روٹی کھائے گا، جو چاول کھائے گا وہ چاول کھائے گا. میں بھی سوچ رہی تھی، میں نے کہا رات کو بریانی بنائی تھی نا، اس لیے جو نا وہ ابھی نہیں آئے. نہیں پھر میں وہ کپڑے دھو رہی تھی، کپڑے کافی سارے ہوئے پڑے تھے، پھر کپڑے میں نے کہا مشین لگا لوں، ابھی پوتے وغیرہ نہیں لگایا کپڑے دھونے تھے، ایک پور دھو کے رکھا ہی ابھی ڈالا نہیں ہے، دوسرا جو ہے نا وہ ڈال کے مشین میں کھڑا کر دیا، ابھی وہ دھو رہا ہے. میں کہا روٹی لگواتی ہوں پھر بعد میں جو ہے نا آگ کپڑے لگا دوں. آپ بھی لگایا کرو نا، ہوں تو آخری سیک ہے، تین چار بار لگائی. یہ تو کھلا تنور ہے، آرڈر دے دیا نا، آرڈر دے دیا، بن رہا ہے،
بس ایک آدھا گھنٹہ لگے گا نکال کے وہ رکھ دیں گے اوپر والا لے اکھاڑ کے ریتی ہٹا کے پھر اب جو نا ایسا کریں گے جو پہلے ساری ریتی ہے اس کی نکال کے اندر سے اس کو جو نا لیپ کریں گے وہ بجری یار وہ باہر بجری رکھی ہے نا وہ اٹھا کے پہلے بجری ساتھ ساتھ ڈالیں گے نظر بھی نہیں آتی وہ اٹھا گئے ہیں لے گئے ہیں اس سے جو نا ریت نہیں آتی جب تندور پھٹتا ہے نا علی پور جو ہم نے تندور بنایا ادھر تو بڑے بڑے پتھر ڈالے تھے ہاں ہاں گرم زیادہ ہو جاتا تھا چلیں ان کی روٹی بن گئی ہے دو پیڑے رہ چکے ہیں اور روٹی گر گئی کچی گر گئی ہے کیوں گر رہے ہیں سیک کام ہے کیا زیادہ ہو گیا ہے چلو وہ اٹھا لو پک گئی ہے تندوری سے صاف کر تندوری نہیں لے آئی پلیتھن لگایا نا پورے آٹے کے ساتھ کندوریاں بھی جلدی مک جاتی ہیں کندوریاں جلدی مک جاتی ہیں وہ جل جاتی ہے نا ہمارے یہاں چار تندوریاں اس ٹائم کٹھے لے کے آئے تھے ہماری ختم ہو گئی چار وہ تھی میری پھر چھ سات پہلے کی تھی ساری جل گئی اب جب دکان پہ جاؤ نا کپڑے لینے کے لیے شاپنگ کرنے کندوریاں درجن لے آؤ نہیں ادھر نہیں دیتے ویسے بندہ درجن کٹوا لے مال وغیرہ ملا کپڑے گھنان گیا میں کندوری دے کندوری دے دیتا سونے کندوریاں کیا کر رہی ہو وہ کہتے ہاتھ نہیں لگاؤ پرے ہٹو تم کھٹڑی اندر رکھ دو یہ ٹوٹ جائے گی بس آخری روٹی لگا لی ہے انشاءاللہ پھر جو ہے نا فریش فریش ہوتے ہیں پھر ناشتہ کریں گے چلیں جی سبا کی روٹی بھی بن گئی ابھی عائشہ جو ہے تندور جلائے گی وہ بنائے گی روٹی لیٹ ہو گئی ہے یہ تو ابھی سالن ہمارا تیار ہے چلیں جی روٹی ہماری کچن میں آ چکی ہے ابھی رخسانہ جو ہے میرے خیال میں چھبیاں کٹھیاں کر رہی ہے سالن بھی ہمارا اندر آ چکا ہے کچن میں ابھی بچے لوگوں کو دیتے ہیں ہم کھانا اور سمیہ جو ہے تیاری شاری کر لی ہے ماشاءاللہ کنگا شنگا کر کے اور وہ کیا کہتے ہیں کیچر پوڑیاں لگا لی ہیں یہ کیا ہے اتنا سونا سونا پلاسٹک کا ہے اچھا اور بشرا جو ہے تیاری نہیں کی ہے وہ ابھی ادھر چھپتی ہے لکتی ہے ایسے بھاگ رہی ہے وہ ادھر کھڑی ہے وہ ہنستی ہے جب بات کرتے ہیں ماشاء اللہ ابھی تو پیارا لگ رہا ہے آپ کا سونا بھی لگ رہا ہے سمیہ کو دیکھیں سمیہ بشرا کو دیکھو کیوں ہنس رہی ہے اس کو جین تو نہیں ہوگا وہ دیکھو آج ہنستی رہے گی دیکھو پورے کیا ہوگا کچھ نہیں ہوگا ساری بس ہے گچی وڈی ہے بس تیرے جی کین ہے پوری کیا ٹھیک ہے اتنی منہ جا گئی پیار لے رہی ہے آپ سے وہ کہتی امی آپ کا کولی کولی ہو میں نے کہا نہیں میں چشمہ لگا لیا ہے اچھا بس اس کو نہیں پہننے دیا وہ خود پہن رہی ہے نا سیدھی ہو کے کھڑو نا پھر ایسے نہیں کرنا ہوتا ایسے سیدھے پیارا لگتا ہے اس کو بھی چشمہ اس کو بھی چشمہ پیارا لگتا ہے چلو ابھی چلیں بچوں کو دو کھانا کھاتے ہیں آپ کو دو مجھے گرمی ہو گئی ہے میں فریش فریش ہوں گا بعد میں کھاؤں گا ٹھیک ہے وہ جو ہے نا دروازہ کھلا ہے
یعقوب خان فریش فریش ہو رہے تھے, وہ باہر نکل آئے ہیں, اب ہم جائیں گے. شیمپو رکھ دو. بشرا اور سمیہ کہتی ہیں ہم کھانا کھاتے ہیں, ان کو دے دو. جی ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہے چھولے کا سالن. سبا کو بھی دے دیا ہے؟ ہاں اس کو بھی دے دیا. چلو وہ تو لے گئی. چلو چلو روٹیاں بھی لے گئی. آپ جو ہے بچوں کو کھلاؤ, میں آ رہا ہوں. ہم پہلے پہلے پانی پیئیں گے. ٹھیک ہے. اس کا ہاں مادہ ہو گیا ہے پہلے پہلے. ماشاءاللہ آپ کھانا کھا رہی ہو. کیسے بنے ہیں چھولے؟ بہت بہترین, اچھے اور بہترین. وی آئی پی چھولے, مزے مزے کے چھولے. ہاں وہ کچن میں بیٹھی ہے, ہم فریش فریش ہو گئے, ہم جاتے ہیں کھانا کھاتے ہیں. آپ نے کھا لیا ہے نا؟ پانی بھی ٹھنڈا ٹھنڈا لے آئے ہو؟ فریج والا؟ صحیح ہے. نہیں کولر والا ہے. کولر والا ہے, ٹھیک ہے. الحمدللہ جی کھانا وغیرہ کھا لیا ہے اور فریش فریش بھی ہو چکے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم نے ویڈیو بھی اپنی مکمل کر لی ہے, بہت ہی پیاری ویڈیو بنائی ہے ماشاءاللہ. تو آپ دیکھیں گے بڑا مزہ آئے گا ویڈیو دیکھنے میں. جو ہمارے چینل پر نیو آ چکے ہیں ہمارے چینل کو جلدی جلدی سے سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, زیادہ زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. رخسانہ نے بھی روٹی وغیرہ کھلا دیا ہے سب کو. یہ ابو جان کے لیے لے کے جا رہے ہیں, ابو جان بھی آ گئے ہیں, ان کو یہ کھانا دیتے ہیں. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, سب بہن بھائی زندہ باد. اللہ حافظ.